نظر میں جمال حبیب خدا ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے سبحان اللہ سبحان اللہ پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا دنیا میں ایسا نظارہ نہیں زمانے میں منظر ایسا پیارا نہیں جیسا منظر مدینے میں موجود ہے نظر میں جمال حبیب خدا ان کی تصویر سینے میں موجود ہے مان ہم نے کہ جنت بہت ہے حسین مان ہم نے کہ جنت بہت ہے حسین مگر چھوڑ کر مدینہ ہم نہ جائیں کہیں کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں اور جنت مدینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں